اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عقیل اور ہمارے اس چینل میں آپ سب کو خوش آمدید چلیے دوستو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو ناظرین محترم لہسن کا استعمال زمانہ قدیم سے چلتا آ رہا ہے اور اس کو دنیا کی بہت ساری اقوام نے ہم سب کے لیے استفادہ قرار دیا ہے اور یہ لہسن کا استعمال ہر کسی کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے لیکن آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو نہار منہ لہسن کھانے کے مزید چند فوائد بتائیں گے ناظرین محترم لہسن کو مسالوں کا سردار بھی کہا جاتا ہے اور یہ کھانوں میں بھی استعمال کا بہترین جز ہے جس طرح اس کا باورچی خانے میں استعمال کیا جاتا ہے اسی طرح باورچی خانے سے باہر بھی اس کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے اور اس کا کھانے میں کوئی متبادل نہیں ہے اور عالمی طور پر صحت کے لیے اسے انتہائی مفید قرار دیا جاتا ہے اور یہ ہمارے جسم میں مختلف بیماریوں کو روکنے کا بہترین حصہ بنتا ہے اور اس کے استعمال سے خون کی گردش کو بہترین کیا جا سکتا ہے اور نظام ہاضمہ کو جلا بخشتا ہے اور جسم میں زہریلے اور فاسق مادوں کو بھی ختم کرتا ہے اور بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتا رہتا ہے اور دل کی بیماری سے لڑنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے ناظرین صبح اٹھنے کے بعد نہار منہ لہسن کھانے سے اس کے بہترین فوائد ہیں اور ان فوائد سے آگاہی آپ کو اس کے روزانہ استعمال سے مجبور کر دے گی لہسن ایک طاقتور اینٹی بایوٹک ہے جس کے استعمال کرنے سے پھیپھڑوں کی بیماریوں میں بھی کافی کمی ہوتی ہے اور کھانے سے حاصل ہونے والی غذائیت کو جسم میں جلد جذب ہونے میں اہم کردار ادا کرتا ہے اور ناظرین یہ کھانسی کے لیے بھی بہت مفید ہے لہسن کا استعمال ایسی بیماریوں کو ختم کرتا ہے جو کہ غذا کے ہضم میں رکاوٹ بنتی ہے اور آنتوں کو بھی ان جراثیم سے محفوظ رکھتا ہے اور صبح نہار منہ لہسن کا استعمال پیٹ میں ہونے والی خرابیوں کو بھی دور کرتا ہے تو ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری مختصر ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور پاس ہی موجود بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے پھر ملتے ہیں ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ